السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دو خراسانی فقیر اکٹھے سفر کر رہے تھے، ان میں سے ایک تو بوڑھا تھا جو دوسرے دن کھاتا اور دوسرا موٹا کڑیل جوان جو دن میں تین بار کھاتا۔ یہ دونوں اتفاقاً کسی شہر میں جاسوسی کے الزام میں پکڑے گئے اور حاکم کے حکم سے ان کو ایک کوٹھری میں بند کر کے دروازے کو اینٹوں سے بند کرا دیا گیا۔ دو ہفتے بعد معلوم ہوا کہ دونوں بے گناہ تھے۔ اس پر حاکم نے دروازہ توڑوا دیا، مگر دیوار کھلنے پر لوگوں کو یہ دیکھ کر بڑا تعجب ہوا کہ موٹا جوان تو مرا پڑا تھا اور ضعیف بوڑھا ابھی تک زندہ سلامت ہے۔ اتفاق سے ایک حکیم کا بھی ادھر سے گزر ہوا، اس نے لوگوں کو تعجب میں دیکھ کر کہا، عزیزو تعجب تو جب ہوتا کہ بوڑھا مر جاتا اور جوان بچ رہتا۔ جوان بہت کھانے والا تھا، بھوک پیاس کیسے سہار سکتا تھا، لاچار مر گیا، اور بوڑھا کم خور تھا، اس نے اپنی عادت کے موافق صبر کیا جس سے اس کی جان بچ گئی۔